मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नेमत कदा में मैं बतूल ज़हरा आपको खुशामदीद कहती हूँ। और आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो एक ज़ाकरा है जिनको मैं बुलाऊँगी यहाँ पर और बात करेंगे हम उनसे यहाँ पर रमज़ान के हवाले से। ये रहमतों और बरकतों का महीना है। बदकिस्मत है वो इंसान जो इस महीने को पाए और इससे फैज़ हासिल ना कर सके। ये नज़ूल कुरान का महीना है। बस इसी को लेके हम गुफ्तगू करेंगे अपनी बहुत ही मारूफ, बहुत ही मुअज़्ज़ज़ ज़ाकरा जनाब शगुफ्ता ज़ैदी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? आइए तशरीफ़ रखिए। सबसे पहले तो खुशामदीद हमारे नेमत कदा में हमारे टाइम टीवी की पेशकश जो कि बहुत पसंद किया जा रहा है। और मैंने आपको एक दावत दी है इस प्रोग्राम में ताकि हम आपसे बात करें माह रमज़ान के हवाले से। तो सबसे पहले आप ये बताएं कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है और मुझे बहुत खुशी है कि तुमने मुझे इस माह मुबारक में और इतने अच्छे प्रोग्राम में इनवाइट किया और ताकि मैं अपने ख़यालात का इजहार कर सकूं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा चलें हम प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। तो सवाल करती हूँ कि माह रमज़ान की इतनी फजीलतें हैं तो मैं चाहती हूँ जो लोग उससे वाकिफ़ नहीं हैं कुछ वो आप उस पर रोशनी डालें। माह रमज़ान जो है ये खुदा का महीना है। अल्लाह ताला ने इतने माह मुबारक को अपना महीना करार दिया और इस महीने की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि इसमें रहमतों और बख्शिशों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। जनाब रसूल करीम का एक खूबसूरत खुतबा है कि जो उन्होंने शाबान के आखिरी दिनों में अपने असहाब के सामने बयान किया, जो खुतबा शाबानिया के नाम से बहुत खूबसूरत उसके जुमले हैं। चंद जुमले में आपके सामने पेश कर रही हूँ कि जनाब रसूल खुदा ने कहा कि ए लोगों आगाह हो जाओ कि तुम्हारे दरमियान एक बहुत बेहतरीन और अफजल महीना आने वाला है। कहा कि ये महीना पूरे साल के महीनों में सबसे अफजल है। अब आप ये जुमले सुनिएगा। कहा कि इसकी रातें जो हैं वो तमाम रातों से अफजल हैं, इसके दिन जो हैं वो तमाम दिनों से अफजल हैं। और कहा कि इसमें तुम्हारा सांस लेना भी तस्बीह है, इसमें तुम्हारा सोना भी इबादत है, इसमें तुम्हारा चलना भी इबादत है, तुम्हारा फिरना भी इबादत है। और कहा कि जो तुम इस महीने के अंदर बेहतरीन अमाल बजा लाते हो वो सब खुदावंद आलम के क़ुर्ब का बाइस बनता है। अल्लाह ताला को ये महीना इतना ज़्यादा पसंद है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा ये बताएं कि इस महीने के क्या अमाल हैं? आज हम खुसूसी रमज़ान के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं तो अमाल की देखिए, अमाल तो मैंने कहा ना कि इसका एक एक अमल जो आप बेहतरीन अमल करते हैं वो एक एक अमल जो है वो आपका इबादत में शुमार होता है। जी। लेकिन जैसे कि अमाल के बारे में बात की जाती है तो रमज़ान का सबसे बेहतरीन अमल जो है वो तिलावत कुरान पाक है। अच्छा बिल्कुल बिल्कुल। हर चीज़ की एक बहार है और रमज़ान की बहार जो है वो कुरान पाक है। आपने कहा कि कुरान जो है वो एक नूर है जिसकी रोशनी को कोई बुझा ना सका। फिर फरमाया कि कुरान जो है वो एक चिराग है जिसकी लौ को कोई मध्यम न कर सका। फिर फरमाया कि कुरान जो है वो एक ऐसी दौलत है कि जिसकी मदद हासिल करने वालों ने कभी शिकस्त नहीं खाई। फिर कहा कि कुरान जो है वो उलूम का खजाना है। बिल्कुल। फिर फरमाया कि कुरान जो है वो अदल का वो बाग है जिसमें हर तरफ सब्जा लहलहा रहा है। और फिर फरमाते हैं कि कुरान जो है वो दर हकीकत फ़कीरों के दिल की बहार है। तो बस मैंने कहा ना कि कुरान पाक की तिलावत जो है वो इस महीने की बहार है। और इसके अलावा जितने भी अमाल हैं जैसे इस्तग़फ़ार हैं, दरूद है। कहते हैं कि जब तुम्हें कोई मुश्किल हो तो दरूद का सैलाब रवाना कर दो, तुम्हारी हर मुश्किल आसान हो। सुभान अल्लाह। वो सबसे अफजल अमाल जो है वो यही है। अच्छा आगे बढ़ते हैं। मुझे ये बताइए कि लोग रमज़ान में अक्सर सैरी नहीं करते, जो स्पेशली यंग जनरेशन को देखा गया है कि जो कहते हैं कि हमने पानी पी लिया और हमारा जो है वो रोज़ा हो जाएगा और सैरी के टाइम पे नहीं उठना पसंद करते या नहीं करना पड़ता। तो मुझे उसकी बताएं कि उसके बारे में क्या हुक्म है? यकीन कीजिए कि मैं अपने बच्चों को भी यही समझाती हूँ कि ये जो सहरी है ना ये सुन्नत मुअक्कदा है। अच्छा। हुजूर अकरम की एक बड़ी खूबसूरत हदीस है और उनकी बड़ी खूबसूरत एक बात है कि जो मेरे जहन में आई कि हुजूर पाक ने कहा कि जो लोग सहरी का एहतमाम करते हैं कहा कि उन पर अल्लाह और उसके फरिश्ते सलावात भेजते हैं। सुभान अल्लाह। कहा कि सहरी वो वक्त है कि जब तुम कसरत के साथ इस्तग़फ़ार करो और तुम सहरी खाओ, चाहे वो 2 घूंट पानी क्यों ना हो और चाहे वो एक खजूर का खुरमा क्यों ना हो। कहा कि लेकिन सहरी को ना छोड़ो।
سحری ضرور کرو. اور سحری کا ٹائم سب سے بہترین اللہ تعالیٰ نے شاید اس لیے تاکید کی, میرے نبی نے اس لیے تاکید کی کہ ہم لوگ اٹھیں اور اس وقت کو محسوس کریں اور اس وقت ہم سحری کھانے کے بعد عبادت پروردگار کر سکیں. بالکل. ناظرین, جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ انہوں نے سحری کے بارے میں ہمیں رسول کی حدیث بھی بتائی ہے, اور یہ بڑا ہمارے معاشرے میں ہے کہ جو ینگ جنریشن ہے وہ سحری نہیں کرتے. میں نے اکثر دیکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک گلاس پانی پی لیا اور ہمارا روزہ ہو گیا. تو بالکل خدا چاہ رہا ہے, خداوند عالم چاہ رہا ہے کہ ہم اس وقت کو محسوس کریں اور اس کی برکتوں کو حاصل کریں. اور آدھی رات کا جو وقت ہوتا ہے یا صبح کے قریب جو وقت ہوتا ہے وہ دعاؤں کی قبولیت کو بھی کہا جاتا ہے کہ وقت ہے. تو بالکل کوشش کیجئے کہ سحری کیجئے. بہت اچھا آپ نے میسیج بھی دیا اور ہمیں حدیث بھی بتائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اچھا, اب مجھے یہ بتائیں کہ اس مہینے کی جو ہے وہ بہترین دعا کیا ہے؟ اس مہینے کی بہت ساری دعائیں ہیں, جیسے روز کی دعائیں ہیں. ہمارے یہ بہت اچھی صحیفہ کاملہ ہے, اور اس کے علاوہ ہماری بہت ساری رمضان کے لیے کے حساب سے بکس ہیں جسے ہم پڑھ سکتے ہیں. لیکن میرے حضور نے ایک دعا بتائی کہ حضور پاک نے تمام اپنے اصحاب سے مخاطب ہو کر کہا کہ اتنا یہ بابرکت مہینہ ہے کہ اس میں دعا مانگو کیونکہ اس میں جنت کے دروازے کھل گئے ہیں. کہا کہ اس میں جنت کے دروازے تمہارے لیے کھول دیے گئے ہیں. تو اس وقت کہا کہ دعا کرو کہ پروردگار اس جنت کے دروازوں کو ہم پر بند نہ کرنا. دیکھیں 3 انہوں نے دعائیں بتائیں. کہا کہ ان جنت کے دروازوں کو ہم پر بند نہ کرنا. اس کے بعد حضور پاک نے کہا کہ اے لوگو آگاہ ہو جاؤ کہ اس مہینے جہنم کے دروازے تم پر بند کر دیے گئے. اچھا, دعا مانگو کہ پروردگار یہ جہنم کے دروازے ہم پر بند رکھنا اور ہمیشہ بند رکھنا, یہ بند ہی رہے ہمارے لیے. صحیح. اور اس کے بعد کہا کہ تیسری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بابرکت مہینے میں شیطان کو مقید کر لیا. صحیح. تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو ہر وقت کثرت کے ساتھ کہ پروردگار تو ہم پر شیطان کو کبھی مسلط نہ کرنا. سبحان اللہ. بالکل, یہ بہترین دعائیں ہیں میرے نبی کی بتائی ہوئی. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان دعاؤں سے فیضیاب ہوں. بالکل. اچھا, یہ بتائیں کہ ابھی سحری پہ بھی بات کی ہم نے, اب تھوڑا سا یہ بتائیں ہمارے ناظرین کو کہ افطار کہا جاتا ہے کہ جو کسی مومن کو روزہ کھلوائے, افطار کروائے تو اس کا اتنا ثواب ہے. تو تھوڑا سا میں چاہتی ہوں کہ آپ کو بیان کریں. ہماری یقین کیجئے کہ اگر لوگ اس فضیلت کو سمجھ لینا کہ رمضان, اصل میں رمضان جو لفظ ہے نا وہ رمز سے نکلا ہے. رمز کے معنی ہے اصرار. اس کے اندر ایک اصرار پوشیدہ ہے. اللہ تعالیٰ کو ہمارا صرف بھوک پیاس تھوڑی چاہیے. بالکل. یہ اصل در حقیقت یہ روزہ ہمیں احساس دلاتا ہے ان لوگوں کا کہ جن کو اچھے نعمتیں میسر نہیں ہیں, غریب و غربا کا احساس دلاتا ہے. غریبوں کے احساس اس لیے حدیث ہے کہ جو وقت افطار کسی مسکین کو کھانا کھلا دے تو اس کے تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اور پھر کہا کہ کسی کو افطار کرانے کا ثواب کیا ہے؟ کسی کو افطار کرانے کا ثواب اتنا ہے کہ ایک غلام آزاد کرنے کے برابر اس کا سبحان اللہ ثواب ہے. اور کہا کہ تمام صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ ہماری اوقات نہیں ہے. بہت سارے سے لوگ ہیں کہ جو کسی کو افطار نہیں کرا سکتے. صحیح بات. تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ نے کہا کہ افطار کراؤ اور زور دیا اس بات پہ کہ مومنوں کو افطار کراؤ, تو ہماری تو اوقات نہیں کہ ہم کسی کو افطار کرا سکیں. میرے نبی نے مسکرا کر کہا, اتنے کریم میرے نبی ہیں, میرے نبی نے مسکرا کر کہا کہ چاہے وہ پانی کا ایک گھونٹ کیوں نہ ہو, اور چاہے وہ کھجور کا ایک خرما کیوں نہ ہو, اس سے افطار کراؤ. اس کے بعد اس کے ثواب دیکھو کہ خداوند عالم تمہیں کتنا ثواب اس کا عطا کرے گا. جی ناظرین, تو جیسا کہ آپ نے سنا کہ کسی مومن کو روزہ کھلوانے کا اتنا ثواب ہے کہ آپ نے جیسے ایک غلام آزاد کیا. ہم بہت سارے لوگ استطاعت نہیں رکھتے اور اس بات پر دل برداشتہ ہو جاتے ہیں, لیکن ہمارے آقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ کہا کہ چاہے آپ ایک خرمے کے دانے سے کھلوائیں, اس کا اجر جو ہے وہ ایک غلام آزاد کرنے کے برابر ہے. تو بہت اچھا میسیج دیا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آج کل جو رواج ہو گیا ہے, بہت زیادہ پرتعیش کھانے رکھے جا رہے ہوتے ہیں رمضان میں, اور بہت زیادہ اہتمام بھی چل رہا ہوتا ہے. سادگی کا جو عنصر ہے وہ تھوڑا سا کم ہو گیا ہے. مطلب ایک وقت میں ہمیں کئی ڈشز چاہیے. اس پہ کچھ آپ اس حوالے سے کہنا چاہیں؟ دیکھیں, اس بارے میں بولنا تو اپنے بچوں کے ساتھ زیادتی کرنا ہے, کیونکہ ہمارے بچے اتنے شوقین. بالکل, آج کل کی جنریشن. میں ہمیشہ میں اپنی بات کروں گی کہ ایز اے انسان
اور اسلام کو دیکھتے ہوئے ہمارا اسلام بہت زیادہ سادگی کا مذہب ہے. ہاں سادہ دسترخوان کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے. لیکن یہ مہینہ واقعی خداوند عالم کی ایسی نعمتوں کا ہے کہ میں بعض دفعہ سوچتی ہوں کہ جو نعمتیں واقعی کسی غریب کو پورے سال میں اثر نہیں آتی نا، وہ اس مہینے کی برکت سے میسر آتی ہے. بہت جگہ ہم دیکھتے ہیں راشن بٹ رہا ہے کتنا. اور ہماری ماشاءاللہ ایسی ہماری قوم ہے، اتنی یکجہتی ہماری قوم میں کہ آپ یقین کریں کہ اگر آپ اس افطار کے ٹائم دیکھیں نا، میں کہتی ہوں کتنے ایسے غریب و غربا کے لیے دسترخوان بچ جاتے ہیں بالکل کہ جو پورے سال نہیں کھا سکتے، وہ اس مہینے کی برکت سے کھاتے ہیں. بالکل بس یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے یہ رمضان. اسی لیے تو کہا گیا کہ رمضان رحمتوں کا مہینہ ہے، برکتوں کا مہینہ. اور اچھا ماشاءاللہ سے کراچی کی جو عوام ہے وہ بہت بڑے دل کی مالک ہے، اور ابھی آپ کو انشاءاللہ کبھی دکھائیں گے بھی اس کے علاوہ بھی کہ کیسے سڑکوں کے اوپر ہر آدمی ایک دوسرے کے لیے جو ہے وہ کھڑا ہوا ہوتا ہے، اور کہ وہ شربت پی لے اور وہ کھجور کھا لے، اور باکسز باقاعدہ بٹ رہے ہوتے ہیں جگہ جگہ. تمام مسلمان جو ہیں وہ رمضان میں بہت یکجہتی دکھاتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ ایک ماشاءاللہ بہت بہترین ذاکرہ بھی ہیں، اور آپ کے میں نے میلاد بھی سنے، آپ بہت خوبصورت انداز میں، بہت پیارے انداز میں پڑھتی ہیں، اور بہت اچھا آپ کا وہ ہوتا ہے. تو کوئی ایک اچھا سا قطعہ آپ سناتے ہیں؟ ایک اچھا سا قطعہ جو میرے ذہن میں ہے، ہمیشہ اس بات پہ فخر کرتی ہوں کہ ایک قطعہ اس کے لیے پڑھنا چاہوں گی اپنے فخر کے لیے. بالکل ضرور. کہ یہ الگ بات ہے خاموش کھڑے رہتے ہیں، یہ الگ بات ہے خاموش کھڑے رہتے ہیں، لیکن جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں. لیکن جو لوگ بڑے ہیں وہ بڑے رہتے ہیں. ایسے درویشوں سے ملتا ہے ہمارا شجرا، ایسے درویشوں سے ملتا ہے ہمارا شجرا، جن کے قدموں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں. کیا کہنے، سبحان اللہ، مولا کی کیا شان ہے. صحیح. تو اسی کے ساتھ ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. نعمت قدم ہمارے ساتھ رہیے، ہماری ذاکرہ آپ کے لیے افطاری بنائیں گی، ہم ان کے ساتھ ہیں. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام نعمت قدم میں آج ہمارے ساتھ جو ہیں ذاکرہ شگفتہ زیدی ہیں، جن سے بھی ہم نے رمضان کے حوالے سے بہت ساری گفتگو کی ہے، اور یہ آج ہمارے لیے افطار بنا رہی ہیں. بریک کے بعد کا سیگمنٹ افطاری کا، تو ہم جانتے ہیں. جی آپ کیا بنا رہی ہیں؟ بہت خوشبو آ رہی ہیں. میں کڑھائی بنا رہی ہوں. اچھا آپ کڑھائی بنا رہی ہیں. اچھا ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ انہوں نے جو ہے اس کو کڑھائی کو آئل ڈال کے، جی میں نے آدھا کلو اس میں گوشت لیا ہے، چکن، اور جی چکن کا، اور اس کو اپنا آئل ڈال کر انہوں نے فرائی کر رہی ہوں. فرائی کرنے کے بعد یہ ٹماٹر ہیں اور یہ ہری مرچ اور ادرک یہ کاٹ کر میں نے رکھا ہے، اس کو ڈال دیں گے. جی اب اس میں اکٹھا یہ ذرا سا تھوڑا سا بھن جائے گا تو پھر یہ بھن گیا ہے. جی اب یہ ڈال دیتے ہیں. بالکل بسم اللہ. زبردست خوشبو آ رہی ہے اس وقت صرف چکن کی ہی بھننے میں. اچھا کڑھائی فٹافٹ جلدی بھی بن جاتی ہے. جلدی بن جاتی ہے اور ٹیسٹی ہوتی ہے، اور خاص طور پہ رمضان کے حساب سے نا. جی بہت تیزی سے. جی اچھا مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ جب کوئی اچھی عظیم بڑی شخصیت ہمارے ساتھ ہوتی ہے اور وہ ہمارے ساتھ کک کر رہے ہوتے ہیں، تو بڑا اچھا ایک میسج جا رہا ہوتا ہے کہ خواتین کسی بھی شعبے میں ہوں، بالکل وہ ڈاکٹر ہیں یا وہ ٹیچر ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں، یا وہ ذاکرہ ہیں، سب کی ذمہ داریاں بھرپور برابر ہوتی ہیں، زیادہ ہوتی ہیں، اور وہ کچن کو جو ہے وہ خاص توجہ دے رہے ہوتے ہیں. تو انہوں نے ٹماٹر ڈال دیے ہیں. اب ہم اس میں کیا ڈالیں گے؟ تھوڑی سی لال مرچ ڈالیں گے. اوکے کتنی ڈال رہی ہیں آپ؟ تقریباً کیونکہ چھوٹا چمچ ہے تو 2 ڈالوں گی. بالکل. کچھ لوگ ذرا چٹپٹا کھانا پسند کرتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ تھوڑا سا کم مرچوں کا کھانا پسند کرتے ہیں. یہ اس کو آپ اپنے حساب سے کر لیجیے. تھوڑا سا اچھا تھوڑا نمک ایڈ کر رہی ہیں. یہ نمک حسب ذائقہ ہوتا ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے. اچھا کیسا لگتا ہے ویسے کوکنگ کرنا، کیسے لگتا ہے یہ بھی بتائیے. مجھے بہت اچھا لگتا ہے کچھ کوکنگ کرنا، لیکن مجھے اتنی زیادہ چیزیں بنانی نہیں آتی. مجھے سب سے آسان کڑھائی لگتی ہے. اچھا لوگ کڑھائی کو ویسے مشکل سمجھ رہے ہوتے ہیں، اور دیکھیں جھٹپٹ ہی بن رہی ہے بہت. بالکل. اور میرے ہاتھ کی اکثر لوگ پسند کرتے ہیں، وہ سب کہتے ہیں کہ ہم بھی بناتے ہیں لیکن آپ والا ٹیسٹ نہیں آتا. آپ کی محبت نہیں، بس محبت سے بنا لیتی ہوں کیونکہ یہی چیز مجھے بہت اچھی آتی ہے. بالکل. اور اس وقت خوشبو بھی آ رہی ہے، اس کو ضرور ٹرائی کریں، بہت اچھی بن رہی ہے. اچھا چکن ہماری پہلے سے پک چکی ہے آئل کے اندر، اور
लहसुन अदरक डाला था इन्होंने, लहसुन अदरक, जी लहसुन अदरक डाला था बस उससे के और बस उसके साथ चिकन पका ली है। उसके बाद जब चिकन तकरीबन गल गई थी तो उन्होंने टमाटर डाले हैं, ज़रा सी काली मिर्च डाल रहे हैं, उससे टेस्ट ज़रा उभर के आएगा और काली मिर्च का एक अपना स्ट्रॉन्ग टेस्ट होता है। इसके साथ रायता मुझे बहुत पसंद है। अच्छा, वो तो बिल्कुल आप रोटी चपाती चावल रायते के साथ बिल्कुल नहीं, कुछ लोग चावल के साथ खाना पसंद करते हैं। सही बात है, लेकिन ये रोटी के साथ ही अच्छी, बिल्कुल नान के साथ अच्छी लगेगी कढ़ाई। अच्छा, इसकी शक्ल भी बहुत ज़बरदस्त निकल के आई। अच्छा, मेरा ननियाल क्योंकि पेशावर का है, सारे पेशावर में रहते हैं। अच्छा। तो वहाँ पर चिकन इतना ज़्यादा नहीं खाई जाती जितना मटन। तो वो मैंने देखा कि वो मटन, ये तरीक़ा तो उनका बिल्कुल सेम यही है, लेकिन वो क्या करते हैं कि वो चर्बी में ना, हम तो ऑयल में बनाते हैं, वो चर्बी को पहले कर लेते हैं और वो चर्बी में उसको बना रहे होते हैं। आप यकीन करें, उसका इतना मज़ेदार उनका हाथ का कुछ टेस्ट है कि वो मटन इतना ज़बरदस्त गला कढ़ाई में बनाते हैं, लेकिन बेहतरीन वो मटन, तरीक़ा उनका यही है। ज़बरदस्त। अच्छा, ये बताएं, प्रोग्राम के साथ साथ कोई अच्छा मैसेज देना चाहेंगी आप आजकल की नई जनरेशन को, हमारी लड़कियों को, हमारी बच्चियों को, क्योंकि आप माशाल्लाह ज़ाकिरा भी हैं और मल्टीटास्किंग में मैं अल्लाह ताला ने मुझे एक मकाम अता किया, और जब मुझे खुदावंद आलम ने मुझे इतनी इज़्ज़त अता की, तो एक ख़ातून मुझे मिली, उनकी डेथ हो गई है। तो उन्होंने मुझे देखा कि अल्लाह ताला ने मुझे जो मर्तबा अता किया, तो उन्होंने मुझे एक बात कही। उन्होंने कहा, शगुफ्ता ज़ैदी, याद रखिएगा, जब दरख्त को फल लगता है तो वो हमेशा झुकता है। बिल्कुल, वो एक इतनी प्यारी नसीहत है कि मैं आज के दौर की हर बच्ची को ये नसीहत करती हूँ कि देखो, कभी गरूर से, तकब्बुर से काम नहीं चलता, और ना हमेशा मीठी ज़बान, आप किसी को कुछ नहीं दे सकते, लेकिन अखलाक दे सकते हैं। अखलाक, आप देखिए कि अखलाक की इतनी दुनिया में अहमियत है कि जिसका जवाब हुजूर ने कहा कि मेरा क़यामत के दिन दस्ते रास्त वो होगा कि जो अखलाक के बुलंद तरीन मर्तबे पर फाइज हो। सुभान अल्लाह। तो अपनी ज़बान अच्छी कर लीजिए, ये तकब्बुर, गरूर सब कुछ छोड़ दीजिए। बिल्कुल, बस ये बात है सारी, यही मैं कहूँगी सब बच्चियों को अपनी। खैर, आपका अखलाक तो माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है और आपकी मजालिस, आपका अंदाज़ सब बहुत बेहतरीन है, और इसी तरह आपने बहुत बेहतरीन डिश कुक की है। जी नाज़रीन, जैसा आप देख सकते हैं कि कढ़ाई ज़बरदस्ती तैयार हो गई है और टाइम टू डिश आउट द कढ़ाई, और अफ्तार का वक्त हो जल्दी से और रोज़ा खुला जाए। बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन कलर और खुशबूदार कढ़ाई कम्प्लीटली तैयार है, और मेरा ख्याल इसमें हम गार्निशिंग करेंगे हरा धनिया की। इधर तो नाज़रीन डिश तैयार है, ये देख सकते हैं आप। इस पे हाँ, ऊपर इसके बस आप ये धनिया डाल दें तो और खूबसूरत इसका कलर आ गया। बहुत ही खूबसूरत देखने में और यकीनन टेस्ट में भी बहुत ज़बरदस्त होगी। बहुत ही खुशबूदार और जायकेदार भी लग रही है, उसकी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। बहुत खूबसूरत कलर है। इसको दावतों में भी रख सकते हैं, इसको अफ्तार पे भी सर्व कर सकते हैं। जैसे कि जब आपका नहीं दिल चाह रहा कि आप कुछ बहुत सारे एहतमाम करें तो जस्ट सिंपल खाना आप कर सकते हैं। इसको सहरी में भी आप तनावुल फरमा सकते हैं। इसी के साथ मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारी ज़ाकिरा शगुफ्ता ज़ैदी की कि जिन्होंने अपना कीमती वक्त हमें निकाल के हमें टाइम दिया और हमारे प्रोग्राम पे तशरीफ लाई। टीम नेमत कदा की तरफ से, टाइम टीवी की तरफ से आपके लिए छोटा सा गिफ्ट बहुत बहुत शुक्रिया। और माशाल्लाह तुम्हारे प्रोग्राम का नाम बहुत खूबसूरत है, नेमत कदा। जी, अल्लाह मियाँ तुम्हें बहुत तरक्की दे और इस चैनल को बहुत तरक्की दे, इस टीम को भी बहुत तरक्की दे। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह नाज़रीन हमें इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम तक के लिए फिर हाजिर खिदमत होंगी। तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।
رمضان یوں قائم ہے رمضان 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 یوں قائم ہے رمضان